پڑھیے مسلم محبت کی بارگاہ میں کچھ مسئلے دے رہا ہوں لائق یا رسول اللہ بول رہے رسول اللہ ایک مرتبہ اور کہہ رہے ہیں منصور حسن بڑا دو سجائے بیٹھے سجائے بیٹھے ہیں منصوری آستانے کو سجائے بیٹھے ہیں سجائے بیٹھے ہیں منصوری آستانے کو سجائے بیٹھے ہیں منصوری آستانے کو ملے گا فیض ولی آج ہر دیوانے کو ملے گا فیض ولی سجائے بیٹھے ہیں منصوری آستانے کو ملا ہے جو بھی انہیں یہ تو شان ان کی ہے ملا ہے جو بھی انہیں یہ تو شان ان کی ہے ملا ہے جو بھی انہیں ارے یہ تو شان ان کی ہے ملا ہے جو علی و فاطمہ غوث الورا بھی آئیں گے علی و فاطمہ غوث الورا بھی آئے ہیں علی و فاطمہ غوث الورا بھی آئے ہیں یقین جس کو نہ ہو جس کو نہ ہو آئے آزمانے کو یہ ذکر شیخ ہے ولیوں کی پیاری محفل ہے یہ ذکر شیخ ہے ولیوں کی پیاری محفل ہے فیض خواجہ پیا آج یہ
شمع بزم ہدایت
زلف دل افروز تیرا کو سلام اس دل شوق تیرا کو سلام بھیجے سب کی شوق